दुनिया शीशा देखना जरूर, महबूब करीम ने देखा है, लेकिन रहना जरा इससे बच के, क्योंकि जिसको शीशे की हवा लगी हो गया काम से। इसलिए सूफियों ने इसको अच्छा नहीं जाना, देखा जरूर है तो महबूब की सुन्नत है, लेकिन रहे वो इससे बच नहीं है। बुजुर्गों से पाक भी देखा करते, वो लिखा है एक दिन खादिम ना सफाई कर रहा था, वो सफाई करते करते ना उसे शीशा गिर के टूट गया। अब नमाज का वक्त करीब था, उसको पता था बुजुर्गों से पाक रज़ी अल्लाह ताला ने वुज़ू फरमा के शीशा तलब करेंगे। अब समझ ना आए करूँ क्या, अर्जेंट शीशा दे नहीं सकता, ना मोटरसाइकिल, ना इस तरह का बाजार, ना इस तरह शीशे। परेशान था, लेकिन था भी तो खादिम गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने। या चोर चोरी करने आए तो जाते हो कुतुब बन के जाता है, वो तो फिर खादिम था, उसको भी बात आ गई है। देखिए जब हुज़ूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने वुज़ू फरमा लिया ना, तो आपने वुज़ू फरमा के उसे कहा, ओ भाई शीशा तो लेके आ। अब ये नहीं कहता कि हुजूर सफाई करते हैं टूट गया, कोर्स करता है अज कदा आयना चीनी शिकिस्त, मैं नहीं तोड़ा, कदा इसी टूट गया, अपना नाम ही निकाल गया बीच में से, अपना नाम लिए साथ को ले आया, अज कदा आयना चीनी शिकिस्त। देखा हुजूर को सिपा कितने खुश हुए, इतने खुश हुए, आपने फिर फौरन मिसरा मिलाया, कोर्स करता है अज कदा आयना चीनी शिकिस्त, आपने फरमाया खूब शुद्ध असबाब खुद भी नहीं शिकिस्त, चंगा है टुट गया ना वेखांगे ना अपना भी याद आएगा, यार में याद करांगे। लेकिन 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 है, लेकिन आपने मेरे लिए दुआ करनी है, मैं बुरी तरह शीशे में फंस गया, आपने मेरे लिए दुआ, मैं बुरी तरह शीशे में फंस गई। हज़रत सैयदना मालिक बिन दिनार जो नहीं फंसे शीशे, आप कहीं जा रहे थे, वो हज़रत के ना मुखालिफीन थे, वो थे ना, उनको पता लग गया हज़रत ने लगना है, उन्होंने क्या किया, सारे गांव से राख इकट्ठी की कि हज़रत पे राख फेंकी। हज़रत गुजरे, उन्होंने ऊपर से राख फेंकी, हज़रत की पग खराब, चेहरा खराब, दाढ़ी खराब, कपड़े खराब। आप ऊपर देखे ना मुस्कुराए, वो मुरीदीन से नहीं लग गया, वो गाली गलौज पे उतर आए। हज़रत ने कहा भाई राख मुझ पे फेंकी है कि तुम पे, हुजूर आप पे, तो फरमाया फिर तुम गुस्सा क्यों कर रहे हैं? हज़रत हुजूर हम भी तो इसलिए कर रहे हैं ना कि आप पे क्यों फेंकी है, तो आपको गुस्सा नहीं है, आप आगे से मुस्कुरा रहे हैं। फरमाया मैं तो इस बात पे मुस्कुरा रहा हूँ, शुक्र है राख पे बात ख़त्म होगी, बाकी जिस तरह के मालिक बिन दिनार के काम है ये तो आग के लायक है। बच के रहना, बच के रहना। हज़रत जुनैद बगदादी रहने शेख लिखते हैं, इश्क है ओखा काम है। लिखा है कि आपने 14 साल बगदाद के जंगलों में हज़रत मुजाहिद 14 साल, हज़रत 14 साल बाद हुक्म आया जुनैद अब मखलूक का रुख करो और इनको हमारा रास्ता बताओ। लिखा है 14 साल बाद जनाब जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह बगदाद शरीफ वापस आ रहे थे, और ये थे असल हुसैनी, ये थे असल हुसैनी। अब हज़रत जी कोई घोड़े पे गुजरा, कोई ऊँट पे गुजरा, अपनी अपनी सवारी पे गुजरे, अब सारे देख क्या रहे हैं हज़रत जुनैद वापस। हज़रत के बगदाद शरीफ पहुंचने से पहले पहले ये खबर आग की तरह फैल गई कि हज़रत जुनैद वापस आ रहे हैं, और हुआ क्या, सारा बगदाद ना फूल लेके हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह का इस्तकबाल करने के लिए बगदाद शरीफ से बाहर आकर खड़ा हो गए। जब हज़रत ने इतने लोग इतने फूल देखे ना, तो आप खुद को मुखातिब करके कहने लगे, जुनैद अगर इतने फूल तुझ पे फेंके गए तो वो नफ्स जिसको 14 साल लड़ाई कर कर के गिराया वो तो फिर मोटा हो जाएगा। अल्लाह ने जी उनका तकवा था, ये इतना भी मामला कमजोर नहीं था कि चंद फूलों से, ना ना ना, तकवा था उनका। आपने फरमाया किस तरह लोगों से जान छुड़वाऊं, अय्याम मादूदात फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। आप अभी मुसाफिर थे, आपको इजाजत थी, आप अभी नहीं बगदाद शरीफ की हुदूद में दाखिल हुए थे, आपने आया मुबारक का अमल किया, रुखसत इख्तियार की, आपने अपनी जेब से रोटी का एक टुकड़ा निकाला और खाना शुरू कर दिया, और जितने लोग आए थे ना उन्हें कल है हज़रत जुनैद क्या करके हैं, रोज़े को नहीं रखा है, हम लोग बड़े बादशाह हैं हज़रत, मारने पे आए तो आसमानों पे चढ़ा दें, जब गिराने पे आए तो गिड़प करके गिराए। हमारा मैार बड़ा अजीबोगरीब है, एक लम्हे में हम तोला से माशा हो जाते हैं। लोगों ने फेंके फूल नीचे और लोगों ने पत्थर उठाए, और शेख फरमाते हज़रत जुनैद बगदादी पे संग बारी शुरू हुई, आप बैठ गए नीचे, अपने सर पे हाथ रख के ना पत्थर खाते रहे, और साथ साथ अपने नफ्स को मुखातिब करके कहते रहे,
کون ٹھیک رہے ہیں؟ کتنے گیا حضرت جی؟ محبوب علیہ السلام نے جہاد سے تشریف لائے، فرمایا رجعنا الی الجہاد الاصغر الی الجہاد الاکبر۔ صحابہ گھبرا گئے، بازو کٹ گئے، آنکھیں نکل گئیں، ٹانگیں کٹ گئیں، کئیوں نے جان شہادت نوش کیا۔ ابھی بھی جہاد اصغر ہے تو محبوب جہاد اکبر کیا ہے؟ فرمایا خود سے لڑنا جہاد اکبر ہے۔ یہ تھے حسینی۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے روزے سے تھے، اپنے مرید کو بلایا، درہم دیے، فرمایا آج جا انجیر لے کے آ، آج روزہ انجیر سے افطار کروں گا۔ وہ انجیر لے آیا، خدمت میں پیش کی، انجیر اٹھائی، ادھر سے اعلان ہوا روزہ کھولنے کا۔ حضرت نے منہ میں انجیر رکھی، رونا شروع کر دیا، انجیر تھوکی اور روتے رہے۔ مرید نے عرض کی حضور کیوں رو رہے ہیں؟ انجیر کیوں تھوک دی؟ خود ہی تو منگوائی تھی۔ فرمایا 40 سال ہو گئے میرا نفس انجیر کھانے کا تقاضا کر رہا تھا، 40 سال ہو گئے میں لڑ رہا تھا، اس نے آج پھر انجیر کا تقاضا کیا۔ میں نے کہا چلو آج روزہ ہے، روزہ انجیر سے کھول لیتے ہیں، 40 سال ہو گئے آزما ہی لیتے ہیں۔ فرمایا جیسے انجیر منہ میں رکھی، اندر سے اس کی آواز آئی، جنید آخر پھر 40 سال کی لڑائی میں جیتی گیا نا۔ کتنے گئی ہیں حضرت گلوں؟ بلے شاہ رو کے کہتے ہیں جا جا وردے مندر مسیتی کدی من اپنے وچ فڑیا ہی نہیں، ایویں ہی لڑدا ہے شیطان دے نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑیا ہی نہیں۔ آخر پیر بلے شاہ اڑدیاں پڑھنا جڑا گھر بیٹھا انہوں پڑھیا ہی نہیں۔ لڑو یار کبھی سے لڑ ذرا، اور خدا کی قسمیں لڑ کے دیکھو۔ یہ فوائد الفوائد شریف اس میں لکھا ہوا ہے، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ کے دور میں ہندو تھا، اس میں کمال یہ تھا کہ مرض کو سلب کر لیا کرتا تھا۔ بھئی اس کا وعدہ ہے جو بھی محنت کرے گا اللہ اس کو دے گا جی، وہ کوئی بھی کرے، ولایت اور چیز ہے، کمال آ جانا اور چیز۔ اس نے محنت کی، گیا کمال اس میں، وہ مرض سلب کر لیتا۔ دیکھیں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ کی طبیعت بگڑ رہی تھی، اب مرید پاس بیٹھے تھے، ان کے دل میں خیال چل رہا تھا کہ اس کو بلا لائیں۔ حضرت پہ غشی طاری ہونے لگی، آپ نے فرمایا جو مرضی ہو اس کو نہ بلا کے لانا۔ حضرت بے ہوش ہو گئے، مریدوں سے نہیں رہا گیا، بلا کے لے آئے، اس نے مرض سلب کر لیا، حضرت کو ہوش آئی۔ آپ نے اس ہندو سے پوچھا، آپ نے فرمایا تجھ میں یہ کمال کیسے آیا؟ اس نے عرض کی حضور اپنے نفس کی مخالفت کرنے کی وجہ سے۔ اگر نفس نے کہا نہ سو جا، میں نہیں سویا، اس نے کہا نہ سو، میں سو گیا، اس نے کہا کھا لیا، میں نہیں کھایا، اس نے کہا نہ کھا، میں نے کھا لیا، میں نے مخالفت کی، مجھ میں یہ کمال آ گیا، آئے آئے۔ آپ نے فرمایا مخالفت نفس کی وجہ سے کمال آیا ہے، تو یہ تو بتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تیرا نفس کیا کہتا ہے؟ کلمہ پڑھنے کے لیے تیرا نفس کیا کہتا ہے؟ خاموش ہو گئے، عرض کردہ حضور نہیں مانتا۔ فرمایا پھر اتنے بھی تو مخالفت کرنا ہے، اتنے بھی تو مخالفت کرنا ہے۔ اس نے حضور پڑھائیں کلمہ، آپ نے کلمہ، اب شیخ خود فرماتے ہیں، فرماتے اگر ہندو مخالفت نفس کے راستے پہ چلے تو اس میں بھی کمال آئے، تو اگر محمد ہی چلے گا تو اگر محمد ہی چلے گا تو نہیں۔ وہ پتھر برستے رہے، حضرت بیٹھے ہوئے اپنے نفس کو مخاطب کر کے کہتے رہے اون ٹھیک رہے ہیں۔ شیخ لکھتے ہیں ایک بچہ تھا، اس کو پتھر کوئی نہیں ملا، تو اس نے اپنا غصہ کس طرح نکالا، اس نے آ کے حضرت جنید پہ تھوکا۔ اب آپ پتھر تو برداشت کر گئے، بچے کا تھوک نہیں برداشت ہوا، آپ رو پڑے، آنکھوں سے آنسو آ گئے، بس آنسوؤں کا آنا تھا، حجاب اٹھے پھر، اور آواز کیا آتی ہے جنید نہ رو، تجھے نہیں پتا تیرے آنسو ہماری بارگاہ میں کتنے قیمتی ہیں۔ میں اگر بغداد والوں کو بتا دوں کہ ہماری بارگاہ میں تیری کیا قدر و منزلت ہے تو بغداد والے سارا کچھ چھوڑ کے آتے تیرے دروازے پہ بیٹھ جائیں۔ اب آگے بھی حضرت جنید تھے، حضرت جنید عرض کرتے رب کریم اگر میں بھی لوگوں کو بتا دوں کہ تو کتنا کریم ہے تو تجھے بھی لوگ سجدہ کرنا چھوڑ دیں۔ پھر لکھا آگے سے آواز کیا آتی ہے جنید پھر اس طرح کرتے ہیں آج کے بعد تو مجھ پہ پردے ڈالا کر، میں تجھ پہ پردے ڈالوں گا۔ لیکن 100 سال پہلے اقبال کہہ گئے نہ وہ عشق میں رہی گرمی، کتابوں میں رہ گئی، کتابوں میں رہ گئی، باقی نہ وہ عشق میں رہی گرمی۔ میرے حضرت صاحب جی حضرت حکیم خادم علی نقش بندی مجددی ہے، حافظ عبدالکریم رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہمیں باتیں کرتے ہیں نا حضرت علی کے بارے، ان کو کیا پتا حضرت علی ہمارے کیا ہیں۔ اللہ کا شکر ہے جیسے حضرت فرما رہے تھے مجھے تو اللہ نے توفیق دی میرے بڑے بیٹے کا نام علی ہے، اور تھی تو کو محفل سے جا کے علی کرو گے، میرے گھر سارا دن ہی علی علی ہوئی ہے، سارا دن ماں پکارے گی علی۔